بسم الله الرحمن الرحیم کے پی پی ایس سی میتھس ایم سی کیوز خیبر پختونخوا پبلک سروس کمیشن میتھس ایم سی کیوز پیٹرنس پیٹرنس کا ڈیفینیشن ہم نے پہلے ویڈیو میں کیا ہے. پیٹرنس او نمبر کا تسلسل جس میں ایک خاص رول موجود ہو. ٹھیک ہے, اور رول ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے, یہ عام طور پر کامن ڈیفرنس ہوتا ہے. پہلے نمبر ایم سی کیوز میں یہ ہے 9, 12, 13, 11, 14. 12 سے 9 مائنس کرے تو کیا آتا ہے 3. ٹھیک ہے, 13 سے 12 مائنس کرے تو یہ آتا ہے 1. پھر 13 کے بعد 11 ہے. ٹھیک ہے, تو پھر 14 سے 11 مائنس کریں گے تو یہ آئے گا 3. تو اسے پتہ چل گیا کہ پہلے 3 ہے, پھر 1 ہے, پھر اس کے بعد پھر 3 ہے, تو اس کے بعد کیا ہوگا, 1 ڈفرینس ہوگا. تو یہاں کیا آئے گا, 14 کے ساتھ 1 پلس کریں گے تو یہ 15 آئے گا. ٹھیک ہے, اور 15 سے 14 اب مائنس کرے تو 1 آتا ہے نا. ٹھیک ہے, تو یہ 15 آنسر یاد آئے. سیکنڈ نمبر ایم سی کیوز ہے 8, 19, 11, 22, 14, 25. ٹھیک ہے, اس 25 کے بعد کیا آئے گا. ٹھیک ہے, تو ہم اس طرح کریں گے, 19 سے 8 مائنس کرے تو یہ 11 آتا ہے. ٹھیک ہے, اس طرح پھر اس دونوں میں 22 سے 11 مائنس کرے تو 11 آتا ہے. ٹھیک ہے, پھر 25 سے 14 مائنس کرے تو 11 آتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب کیا کریں گے, 11 11 اس کے ساتھ پلس ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اب 25 کے ساتھ 11 پلس کریں گے. 25 کے ساتھ 11 پلس کرے تو آتا ہے 6, 36. ٹھیک ہے, تو یہ 25 کے بعد 36 آئے گا. ٹھیک ہے, تھرڈ نمبر ایم سی کیوز ہے 4, 5, 8, 2, 2, 2, 9, 1, 11, 4, 5, 5, 7, 2, 5, 7, 5. اس کے بعد کیا آئے گا. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا ہے اس سیکوینس میں. پہلے اس کو 2 پر ڈیوائڈ کیا ہے, 2 پر ڈیوائڈ کرے تو اسے آتا ہے 2, 2, 2, 9, 1. ٹھیک ہے, اس کو پھر 2 سے ڈیوائڈ کرے تو یہ آئے گا 1, 1, 4, 5. ٹھیک ہے, پھر اس کو 2 پر ڈیوائڈ کرے, سمپلی ڈویژن ہے تو یہ آتا ہے 572.75. ٹھیک ہے, پھر 2 پر ڈیوائڈ کرے تو یہ آئے گا 286.4. ٹھیک ہے, تو یہ آنسر ہے. تو اس میں ڈویژن یوز ہوا ہے. ٹھیک ہے, پہلے نمبر کو 2 پر ڈیوائڈ کریں گے تو یہ آئے گا, سیکنڈ نمبر آئے گا, سیکنڈ نمبر کو 2 پر ڈیوائڈ کریں گے تو تھرڈ نمبر آئے گا, تھرڈ نمبر کو 2 پر ڈیوائڈ کریں گے تو فورتھ نمبر آئے گا, اور فورتھ نمبر کو 2 پر ڈیوائڈ کریں گے تو یہ ففتھ نمبر آئے گا. اور یہ پیٹرن کا ہی ایم سی کیوز ہیں. اوکے,